ماہ رمضان اپنی شان و شوکت کے ساتھ جلوہ گر ہوا اور رحمتیں لٹاتا ہوا ہم سے رخصتی کی طرف بڑھ رہا ہے. اللہ اس ماہ مبارک کی برکتیں ہماری روحوں میں اتارے. ایسا نہ ہو کہ یہ مہینہ آیا اور چلا گیا اور ہم جہاں کھڑے تھے وہیں کے وہیں ہی کھڑے نظر آئیں. اللہ اس مہینے کو ہمارے باطن کی ستھرائی کا ذریعہ بنا, ہمارے اندر کی پاکیزگی کا سبب بنا دے, ہمارے اندر اجڑنے سے بچ جائیں, ہمارے من صاف ہو جائیں. یہ توبہ کا مہینہ ہے.